अस्सलाम वालेकुम। मेरा तहकीकी मजमून इस्लामाबाद धरने अगस्त 2014 में शुरू होने वाले धरनों के दौरान लिखा गया था। आज की वीडियो मजमून की शुरुआत के बाद आने वाले उन्वान इसराइल तस्लीम क्यों नहीं होगा पर मबनी है। ऊपर दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप मुकम्मल मजमून पढ़ सकते हैं। तो आज का उन्वान है इसराइल तस्लीम क्यों नहीं होगा। इसराइल के पहले वजीर आज़म बिन गोरियन ने कहा कि अगर मैं अरब लीडर होता मैं कभी भी इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम न करता। ये कुदरती बात है, हमने उनका मुल्क ले लिया है। ईसाइयों की यहूदी दुश्मनी थी, नाजी थे, हिटलर था, इसमें अरबों का क्या कसूर था। वो सिर्फ एक बात देखते हैं कि हम यहां आए हैं और हमने उनका मुल्क चोरी कर लिया है, वो हमें क्यों कबूल करें। बहरहाल मुशर्रफ की इस मुलाकात यानी जिसका पिछली वीडियो में जिक्र हो चुका है, बहरहाल मुशर्रफ की इस मुलाकात से मैं नाराज था। मैंने एक मजमून लिखा जिसका उन्वान था वाई इसराइल विल नॉट गेट रिकॉग्निशन, वाई इसराइल विल नॉट गेट रिकॉग्निशन, यानी इसराइल तस्लीम क्यों नहीं होगा। लेकिन इससे मेरा ज़मीर मुतमईन नहीं हुआ। मजीद रिसर्च के नतीजे में इस मजमून ने 90 सफ़े की किताब की शक्ल ले ली, जो अप्रैल 2006 में इसी नाम से शाया हुई। ये किताब मैंने हत्तल वसा पाकिस्तान के सोचने समझने वालों, मसलन यूनिवर्सिटी प्रोफेसरों और इस्लामाबाद में सब नहीं तो अक्सर सफारत खानों के सफीरों को भेजी। इस पर मेरे घर पुलिस आ गई और थानेदार साहब ने पूछा कि आपने ये किताब इंडियन सफारत खाने को क्यों भेजी। उसको सब कुछ बताया गया और उसने कुछ इस तरह से कहा कि आपको मजीद मालूमात के लिए बुलाया जाएगा। लेकिन बाद में कुछ नहीं हुआ। कराची यूनिवर्सिटी के उस वक्त के वाइस चांसलर साहब की तरफ से मुझे हौसला अफजा पैगाम वसूल हुआ। जैसे जैसे मैंने इस बारे में और सोचा और पढ़ा, बात आगे से आगे बढ़ती गई। लिहाजा मजीद काम के नतीजे में इस किताब का दूसरा एडिशन तैयार हुआ, जो 202 सफ़ों पर मुश्तमिल जनवरी 2008 में शाया हुई। तारीख में ताकत का इस्तेमाल कहाँ नहीं हुआ, लेकिन जो फैसले मान लिए गए और इंसानियत उन्हें कबूल करके आगे चल पड़ी, इसराइल का बनना इनमें नहीं आता। और फ़लस्तीनियों, मुसलमानों और वसी तर इंसानियत की अब तक की जद्दोजहद बताती है कि ज़ायनिज़्म यानी जिस नज़रिए पर इसराइल बना, कि ज़ायनिज़्म नज़रिए की जिसकी बुनियाद इसराइल पर यहूदी इसराइल बनाने में कामयाब हो गए थे, शिकस्त दूर नहीं। वो वक्त आएगा जब मगरब खुद इस नज़रिए को रद्द कर देगा। लिहाजा
اسرائیل کی موت ناگزیر ہے جو بہت دور نہیں ہے اور اس کے آثار نظر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اس کام کے شروع کے کسی مرحلے پر مجھے شدت سے احساس ہو گیا تھا کہ پاکستان میں اسرائیل کے مسئلے کو سمجھے بغیر کسی کا قومی سطح پر سیاسی کام صحیح سمت میں نہیں ہو سکتا۔ میں یہ جان چکا تھا کہ عیسائیت یا کرسچن دنیا نے اسرائیل بنا کر مجموعی طور پر تہذیب کے پیمانے پر شاید موجودہ دور کا سب سے بڑا گناہ کیا ہوا ہے، کیونکہ دنیا میں کسی چھوٹے گروہ مثلا یہودیوں کے ناجائز مفادات کے لیے کسی تہذیب یعنی مسلمانوں کے خلاف کسی دوسری تہذیب یعنی عیسائیت کو ایسے اقدامات نہیں کرنے چاہیے تھے جن سے تہذیبوں کے بیچ مزید مخالف اختلافات پیدا ہوں۔ دنیا میں امن کی باتیں کرنا اور تہذیبوں کے بیچ اختلافات بڑھانا یا نئے پیدا کرنا، یہ دونوں اکٹھے نہیں چل سکتے۔ عیسائیت یہ کام کر چکی ہے اور اسی ڈگر پر چل رہی ہے، اور ان کو محض باتوں سے سمجھایا نہیں جا سکتا، اور پاکستان میں سیاست ان معاملات کو سمجھے بغیر جائز نہیں ہو سکتی۔ ہم کو قدم بقدم مغرب کے غلط اقدامات کو روکنے کی کوشش کرنی ہوگی۔ یہ صحیح ہے کہ مغرب سے بہت کچھ سیکھنے والا ہے، مگر انسانیت کی سطح پر، تہذیبوں کی سطح پر وہ اس وقت گناہگار ہیں، جبکہ مسلمان کم از کم اس کھاتے میں گناہگار نہیں ہیں۔ پاکستان کے دانشوروں نے یہ بوجھ نہیں اٹھایا، اور دانشوروں سے میری مراد سوچنے والے ہیں اور وہ کوئی بھی اور کہیں بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ یاد رہے کہ کوئی ایک تہذیب کسی دوسری تہذیب کو نقصان تو پہنچا سکتی ہے، اس پر ہمیشہ کے لیے سوار نہیں ہو سکتی۔ آج کل مسلمانوں کے دن اچھے نہیں ہیں۔ ان اور اس طرح کے دنیا کے دوسرے بڑے معاملات کو سمجھ کر پاکستان کی سیاست کا رخ متعین کرنا ضروری تھا اور ہے، اور ہم ایسا نہیں کر سکے ہیں۔ یہ ہمارے بحرانوں کی وجہ ہے۔ محض پاکستان کی اندرونی سیاست، سول اور فوجی، اور اس کے کھلاڑیوں پر بحثوں سے پاکستان کے مسائل کی کنجی ہاتھ میں نہیں آ سکتی، لیکن اس سے آگے ہمارے دانشوروں کے پر جلنے کا خطرہ ہے۔ ان کے آگے پہاڑ آ جاتا ہے جس پر چڑھنے کی یہ ہمت نہیں کرتے۔ میں یہ راستہ آسان بنا رہا ہوں، اور اب میں یہ راستہ آسان بنا رہا ہوں، اور جب وہ معاملات جو غور و فکر کے دائروں میں نہیں آئے تھے آنے شروع ہو گئے تو پاکستان کا راستہ ایک کھلی شاہراہ جیسا نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا اور پاکستان محفوظ رہے گا۔ اس سے اگلا عنوان ہے پاکستان کو افغانستان نہیں بننے دینا، اور یہ ہماری اگلی ویڈیو کا موضوع ہوگا انشاءاللہ۔ پاکستان عالمی پاور، سندھی بلوچی پشتو پنجابی پاکستان زندہ باد، اسرائیل مرد آباد، اسرائیل مرد آباد، اسرائیل مرد آباد۔